बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे एक ऐसे अनइनवाइटेड गेस्ट के बारे में जिसकी आमद है और जो बिन बुलाए हर एक के घर में चला आता है। जी हाँ, हम बात करेंगे मच्छर के बारे में। उसके बारे में दिलचस्प मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। कुरान पाक में इसका जिक्र क्यों किया गया है, इसके बारे में भी बात होगी। इस पर होने वाली तहकीक के बारे में बात की जाएगी। इसके अलावा इसमें ये भी बात की जाएगी कि हम मच्छर को इतने लजीज क्यों लगते हैं, यानी कि हम उसके लिए इतना मज़ेदार खाना क्यों है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आज की वीडियो बहुत बेहतरीन होने वाली है। सबसे पहले आपको मुतारफ़ करवाते हैं इस छोटे से जानदार से। आपको ये सुनकर हैरत होगी कि दुनिया में होने वाली ज़्यादातर अमवात, खुश्क साली हो, कहत साली हो, सैलाब हो या जंगे हो, उनसे इतनी ज़्यादा अमवात नहीं हुई जितनी इस छोटे से जानदार की वजह से लोग लुकमा अजल बन गए। मच्छर की 3500 से कुछ ज़्यादा अक़साम हैं। साइंसदानों के मुताबिक इसकी तारीख़ इंसानी तारीख़ से ज़्यादा पुरानी बताई जाती है। और मज़े की बात यह है कि करोड़ों साल पहले मिलने वाले मच्छर के फॉसिल्स और अब के मच्छर में कोई ज़्यादा तब्दीली नहीं हुई, यानी इसको मौसम ने ज़्यादा असरअंदाज नहीं किया है। मच्छर की आंखें तो दो ही होती हैं, लेकिन उन दो आंखों में हज़ारों लेंसेज होते हैं जो कि इंडिविजुअली काम करते हैं और इस तरह ये अपने शिकार को जल्द ही पहचान लेता है। मच्छर के बारे में मशहूर था कि मच्छर के बहुत सारे दांत होते हैं, जबकि ये सिर्फ एक मिथ है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। मच्छर के कोई दांत नहीं होते। हाँ, अलबत्ता इसके 47 शार्प्ड हुक्स होते हैं जो इसको खून चूसने में मदद करते हैं। खून पीने के लिए मच्छर के पास एक सूंड होती है। उस सूंड में भी एक ख़ास बात है, उसके अंदर 6 अदद ऐसी सुइयां नुमा चीज़ें होती हैं। जब वो हमारी जिल्द के ऊपर गाड़ता है तो वो मुख्तलिफ काम करती हैं। उनमें से सलाइवा निकलता है जो हमारी जिल्द को सुन कर देता है और हमें महसूस नहीं होता जिस वक्त मच्छर हमारा खून पी रहा होता है। फिर बाद में उन 6 के मुख्तलिफ काम हैं। वो हमारे जिस्म से सिर्फ सेहतमंद खून पीता है। उन सुइयों का यही काम है कि वो सिर्फ सेहतमंद खून इकट्ठा करती हैं और जो गंदा या ख़राब खून होता है उसको वो अपने इस्तेमाल में नहीं लाता। और नर मच्छर हमें नहीं काटते। नर मच्छर फलों का रस, फूलों का रस, पत्तों का रस और ऐसी चीज़ों पर ज़िंदगी गुजारता है, जबकि मादा मच्छर उसको अपने अंडे देने और उनकी अफजाइश के लिए खून की ज़रूरत होती है। खून की ज़रूरत इसलिए होती है क्योंकि उसे प्रोटीन चाहिए और वो प्रोटीन उसे इंसानी खून या दूसरे जानवरों के खून से मिलती है। और इसके बारे में एक और मज़े की बात यह है कि ये अपने शिकार को तब तक नहीं छोड़ती जब तक शिकार कोई हरकत ना करे। मतलब ये अपने गुजारे के मुताबिक उतना खून उसके जिस्म में से इकट्ठा कर लेती है जितना उसे चाहिए होता है, अगर शिकार हिले नहीं। मादा मच्छर अपनी पूरी ज़िंदगी में तकरीबन 1000 अंडे देती है और ये एक वक्त पे 100 अंडे देती है। और इसका अंडे देने का जो वक्त होता है वो 7 से 10 दिन होता है, यानी 7 से 10 दिन में ये 1000 अंडे दे देती है। नर मच्छर की उम्र भी कम होती है, वो 1 से 2 हफ्ते तक सरवाइव करता है, जबकि मादा मच्छर 1 माह से 3 माह तक जिंदा रह सकता। नर मच्छर कम सफ़र कर सकते हैं, जबकि मादा मच्छर कई मीलों तक सफ़र करती है। मच्छर 1 सेकंड में अपने परों को 500 मरतबा फड़फड़ाता है, जिसकी वजह से एक बहुत सुरीली धुन पैदा होती है जो सोए हुओं को भी जागने पर मजबूर कर देती है। मादा मच्छर ज़्यादातर अंडे गंदे पानी में देती है। एडीज़ मच्छर की मादा को ये एजाज़ हासिल है कि वो साफ़ पानी में भी अंडे दे लेती है। एडीज़ जो कि डेंगू फैलाने का सबब बनता है, उसके बारे में एक और बात मशहूर थी कि ये सिर्फ साफ़ पानी पर पाया जाता है, जबकि ये साइंटिफिकली गलत साबित हो चुकी है। ये गंदे और साफ़ दोनों किस्म के पानी पर सर्वाइव कर सकता है और इसकी अफजाइश नस्ल दोनों किस्म के पानी पर हो सकती है। इसके अंडे अगर छेड़े ना जाएं तो तकरीबन 1 साल तक वो बिल्कुल सही हालत में मौजूद रहते हैं और 1 साल के बाद उसमें से लार्वा निकल आता है। लेकिन अगर मौसम साजगार हो तो ये प्रोसेस बहुत तेज़ी से मुकम्मल होता है और मच्छर 1 हफ्ते से 2 हफ्ते के दौरान अंडे से लार्वा, प्यूपा और बाकी तमाम स्टेजेस जो इसकी ज़िंदगी की होती हैं वो पूरी कर लेता है, सवाए मादा मच्छर की जो कि 3 माह तक जिंदा रह सकती है। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट इसके अंडों के बारे में कि अगर इसने अंडे किसी सर्द इलाके में दिए हों, आपको ये सुनकर बहुत हैरत होगी कि वो अंडे 10 से 15 साल तक उसी हालत में बिल्कुल महफूज रह सकते हैं और वो तब ही उनमें से लार्वा निकलेगा जब मौसम साजगार होगा, यानी कि गर्मियों का मौसम होगा। इसीलिए मच्छर की तादाद बहुत ज़्यादा है। हालांकि इसकी ज़िंदगी बहुत मुख्तसर होती है, लेकिन इसकी तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है। मच्छर का कुरान पाक में भी 2 मरतबा जिक्र आया है। एक सूरतुल बकरा में है जहाँ पे अल्लाह पाक ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि
اللہ کو اس میں کوئی شرم نہیں کہ وہ مچھر جیسے معمولی جاندار کی مثال دے۔ دوسرا ذکر جو ہے وہ نمرود کے حوالے سے ہے، جس کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں اس نے پھینکا تھا، خود خدائی کا دعویٰ کرتا تھا اور اس کی موت ایک معمولی سے جاندار کے ذریعے ہوئی۔ اس کی تفسیر علماء کرام یوں بیان کرتے ہیں کہ مچھر نمرود کے ناک کے ذریعے اس کے دماغ میں پہنچا، اور جب وہ وہاں پر حرکت کرتا تھا تو اس کو تکلیف محسوس ہوتی تھی، اور وہ اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے پہلے لوگوں سے کہتا تھا کہ مجھے تھپڑ لگاؤ، پھر جوتوں پر بات آئی، اور پھر آہستہ آہستہ وہ زیادہ سخت چیزوں کی طرف بڑھنے لگا اور بالآخر اس کی موت واقع ہو گئی۔ سکندر اعظم کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ اس کی ڈیتھ بھی مچھر کی وجہ سے ہوئی۔ تو اب ہم یہ جان چکے ہیں کہ مچھر ایک معمولی جاندار نہیں ہے۔ ہر سال تقریباً 27 لاکھ سے زیادہ لوگ لقمہ اجل بن جاتے ہیں مچھر کی وجہ سے، کیونکہ مچھر زکا وائرس، ڈینگی وائرس، ملیریا، یہ 3 میجر بیماریاں ہیں جو اس کے کاٹنے کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اب ڈینگی کا ذکر آ ہی گیا ہے تو ہم بات کریں گے برازیل کی۔ برازیل میں 2015 میں لاکھوں لوگ ڈینگی کی وجہ سے متاثر ہوئے۔ اس مچھر سے نپٹنے کے لیے انہوں نے بہت سارے اقدامات کیے۔ ان میں سے ایک اقدام برطانیہ کی ایک بایو ٹیک کمپنی جو کہ جینیٹیکلی ماڈیفائڈ مچھر تیار کرتی تھی، یعنی جینیاتی تبدیلیاں کر کے انہوں نے مچھر تیار کیے، ان کا کام ہی جینیاتی تبدیلیاں کرنا ہے، تو انہوں نے مچھر پر یہ تجربہ کیا۔ ایگزیٹیک کمپنی جس نے ایک دوستانہ قدم بڑھایا برازیل کی طرف، اور انہوں نے ایک مہم شروع کی کہ وہ ایسے مچھر تیار کریں گی جو کہ جینیٹیکلی ماڈیفائڈ ہوں گے اور جن کی افزائش نسل نہیں ہو پائے گی، یعنی وہ چھوڑے تو جائیں گے مگر وہ اپنی افزائش نسل نہیں کر پائیں گے، اور اس طرح وہ دوسرے مچھروں کے خاتمے کا سبب بھی بنیں گے۔ ایگزیٹیک کمپنی کا یہ دعویٰ ہے، ان کی ویب سائٹ پہ لکھا ہے بعض جگہوں پر انہیں بہت زیادہ کامیابی ملی اور تقریباً 90% اپنے اہداف جو ہے وہ پورے کر لیے گئے۔ تو اس سے اب ایک امید پیدا ہو گئی ہے کہ آئندہ انشاءاللہ ایسی کوئی ٹیکنالوجی بن جائے گی کہ جن سے مچھروں کا مکمل طور پر خاتمہ ممکن ہو سکے گا۔ ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ ہم اتنے مزیدار کیوں ہیں مچھر کے لیے، کیونکہ بعض لوگ شکایت کرتے ہیں کہ انہیں مچھر زیادہ کاٹتا ہے۔ ہم یہاں پر دلچسپ معلومات جاننے کی کوشش کریں گے کہ مچھر ہمیں اتنا مزیدار کیوں سمجھتا ہے۔ سب سے پہلے جو بات کہ مچھر خاص قسم کے رنگوں کو زیادہ پسند کرتا ہے، جن میں سرخ، نارنجی، کالا اور سائن کلر، سبز اور بلو کلر کو ملایا جائے تو سائن کلر بنتا ہے۔ تو ان رنگوں کو مچھر زیادہ پسند کرتا ہے، اور جن علاقوں میں یہ رنگ پائے جاتے ہیں وہاں پر مچھر کی کثرت ہوتی ہے، اور اکثر اس قسم کے کپڑے پہنے جائیں تو ان پر بھی مچھر زیادہ بیٹھتا ہے، کیونکہ ان کو دور سے ڈیٹیکٹ کرنا آسان ہوتا ہے۔ مچھر کی فطرت میں بھی 1-2 چیزیں انسانوں سے بہت زیادہ ملتی، جیسے انسان ریئر اور یونیک چیزوں کی تلاش میں رہتا ہے، اسی طرح مچھر بھی ریئر اور یونیک قسم کے لوگوں کی تلاش میں رہتا ہے جو کہ اس کا شکار بنے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں او پازیٹیو او نیگیٹیو والے یونیورسل ڈونر ہوتے ہیں، اور یہ بلڈ گروپ بہت ریئر ہوتا ہے۔ تو ریئر چیزیں مچھر کو اس طرح پسند ہیں کہ ٹائپ او کو مچھر زیادہ اٹریکٹ کرتا ہے، اور ان لوگوں کا خون پینا زیادہ پسند کرتا ہے جن کا بلڈ گروپ ٹائپ او سے ریلیٹڈ ہو۔ اس کے مقابلے میں اے ٹائپ گروپ والے، جو کہ اکثر لوگ اے ٹائپ گروپ والے ہوتے ہیں، اے نیگیٹیو، بی نیگیٹیو، اے نیگیٹیو، اے پازیٹیو، تو ان لوگوں کو مچھر ٹائپ او کی نسبت کم کاٹتا ہے، اور ٹائپ بی والے درمیان والی کیٹیگری میں آ جاتے ہیں کہ جنہیں مچھر کاٹتا بھی ہے اور نہیں بھی کاٹتا۔ مچھر ان لوگوں کی طرف بھی زیادہ اٹریکٹ ہوتا ہے جو کہ کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ خارج کرتے ہیں۔ کاربن ڈائی آکسائڈ خارج زیادہ کون کرتے ہیں؟ جن کا وزن زیادہ ہوتا ہے۔ اوور ویٹ انڈیویجولز جو ہیں وہ اس کا زیادہ شکار ہو، کیونکہ وہ زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ خارج کرتے ہیں، تو مچھر اس کاربن ڈائی آکسائڈ کی وجہ سے اپنے ہدف کو پہچان لیتا ہے اور اپنا شکار ڈھونڈ لیتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہم خوراک کھاتے ہیں وہ بھی مچھر کو اپنی طرف بلانے کے لیے، وہ بھی مچھر کو دعوت دینے کے لیے ایک اہم ذریعہ بنتی۔ اس کے علاوہ مچھر جن کا میٹابولزم ہائی ہوتا ہے ان کی طرف بھی زیادہ اٹریکٹ ہوتا ہے۔ جسم زیادہ گرم ہوتا ہے ان لوگوں کی طرف بھی مچھر زیادہ اٹریکٹ ہوتا ہے۔ اس میں پریگننٹ عورتیں اور چھوٹے بچے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ہم جو خوراک کھاتے ہیں وہ بھی مچھروں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ اس میں سویٹ، اسپائسی اور وہ غذائیں جن میں پوٹیشیم کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، یہ غذائیں استعمال کرنے والے لوگ مچھر کا زیادہ شکار بنتے ہیں۔
اور سب سے آخر میں ہم بات کریں گے کہ جن لوگوں کو زیادہ پسینہ آتا ہے. جب ہمیں پسینہ آتا ہے تو اس میں ایک ایسیڈک کمپوننٹ ہوتا ہے جو کہ ایک سگنیفیکنٹ رول پلے کرتا ہے مچھروں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے. ورک آؤٹ سے پہلے ہمیں مچھر کم کاٹے گا، لیکن اگر کوئی کام ہم نے کیا ہے اس کے بعد ہمیں پسینہ آ گیا ہے تو مچھر ہمیں زیادہ اپیلنگ سمجھے گا، کیونکہ ہمارے پسینے میں ایسیڈک کمپوننٹس ہوتے ہیں جو کہ مچھر کو اپنی طرف بلاتے ہیں. اس وقت ہمارا جسم گرم بھی ہوتا ہے اور جو ہیٹ ہے وہ مچھر کو اٹریکٹ کرنے کے لیے بہت مددگار ثابت ہوتی ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو مزے کی لگی ہوگی. نیچے کامنٹ باکس میں کامنٹ ضرور کیجیے گا. تھینک یو. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.